Assalamu alaikum, welcome to KPK Beauty Channel. KPK Beauty Channel میں خوش آمدید. اچھا جی اس وقت ہم موجود ہیں اول صف ماں کے جنازے میں. کوٹلی کلان اول صف ماں فوت ہو گئے ہیں اور مرحوم حاجی الگ خان اور مرحوم سناور خان کا بھائی ہیں. اس کا نماز جنازہ جو ہے نا اس وقت ادا کی جا رہی ہے عصر کے وقت 6:30 بجے اس کی نماز جنازہ کا وقت تھا. ہم نے سوچا کہ اپنے ویورس کے لیے تھوڑا سا کلپ ریکارڈ کریں. Thank you.
Kiru. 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 Ki